نظر کا لگنا برحق ہے اور یہ کسی بھی انسان پر اپنا وار دکھا سکتی ہے۔ نظر بد کسی بھی پانی کو تیزاب میں ڈبو سکتی ہے، کسی بھی اچھے انسان کو بیمار کر سکتی ہے اور کسی بھی انسان کو اونچے پہاڑ سے دھکا دے سکتی ہے۔ نظر بد کا وار بالکل اچانک سے شروع ہوتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں ایک شخص حاضر ہوا اور پوچھنے لگا، یا امیر المومنین، ہمیں کیسے معلوم ہوگا کہ کسی انسان کو نظر بد لگی ہے؟ تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یاد رکھ، اگر تو کسی انسان کی طرف دیکھے اور اس کا چہرے کا رنگ اچانک سے زردی مائل، اچانک سے پیلے رنگ کا پڑ جائے تو تو سمجھ جا کہ اسے نظر بد لگی ہے۔ نظر بد سے کسی بھی انسان کی جان جا سکتی ہے۔ سرد فلک اور سرد ناس کا دم بہترین اس کا علاج ہے۔ نظر بد کی نشانیاں: اچانک چکر آ جانا، جسم کا کوئی حصہ اچانک کانپنا شروع ہو جانا، آنکھوں کے نیچے ہلکے پڑ جانا، آنکھوں کا ایک دم سے درد کرنا شروع ہو جانا، آنکھوں کے آگے دھواں آ جانا، چہرے کا سرخ پڑ جانا، سستی کاہلی رہنا، کام کرنے کی طاقت نہ ہونا، کانوں سے گرمائش نکلنا محسوس ہونا، جسم میں بہت زیادہ خارش ہونا، بار بار جمائی آنا، دماغ پر بوجھ آنا، الٹی جیسا بار بار محسوس ہونا، جب الٹی آئے تو تھوڑا سا پانی، تھوڑا سا کھانا صرف نکلے اور آپ کی طبیعت پھر بھی ویسے کی ویسی خراب محسوس ہو، دل کا ایک دم سے بے چین ہو جانا، دل کا تیزی سے دھڑکنا شروع ہو جانا، نمازوں سے دور بھاگنا، دوستوں اور رشتہ داروں سے نفرت محسوس ہونا، عورتوں کے بال گرنا شروع ہو جانا، کاروبار کا عہدے کا ایک دم سے ختم ہو جانا، کپڑے پھٹ جانا، آنکھوں کے نیچے ہلکے نظر آنا، ہر وقت غصے میں رہنا، دانتوں میں درد محسوس ہونا، ازواج زندگی کا ایک دم سے ختم ہو جانا، شوہر کا بیوی سے یا بیوی کا شوہر سے نفرت کرنا شروع ہو جانا، بچوں کا اچانک سے کمزور ہونا شروع ہو جانا۔ ناظرین و سامعین اکرام، یہ چند نشانیاں نظر بد کی ہیں۔ اگر آپ میں یہ نشانیاں 70% موجود ہیں اور بار بار ظاہر ہوں تو آپ سمجھ جائیں کہ آپ کو نظر بد لگی ہے اور آپ کو علاج کی اشد ضرورت ہے۔ ناظرین اکرام، ویڈیو اچھی لگی تو اس کو شیئر کرنا، سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔